اسلام علیکم ناظرین، آپ کو تازہ ترین اور بہت ہی اہم بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ انڈونیشیا انڈر 19 وومنز وی ایس زمبابوے انڈر 19 وومنز کے درمیان ہونے والا آئی سی سی انڈر 19 وومنز T20 کرکٹ ورلڈ کپ 2023 کا پلے آف سیکنڈ پلے آف میچ کب اور کتنے بجے ہوگا اور آپ لائیو میچ ایزیلی کہاں پر انجوائے کر سکیں گے، ساری تفصیلات بتاتے ہیں اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ میچ آج پاکستانی وقت کے مطابق 4:45 پر کھیلا جائے گا۔ اگرچہ آپ یہ لائیو میچ واچ کرنا چاہتے ہیں تو سمپلی فیس بک پر ان دونوں ٹیموں کا نام سرچ کر لینا، انشاءاللہ امید کافی ہے کہ وہاں پر آپ کو یہ میچ لائیو دیکھنے کو مل جائے گا۔ اس کے علاوہ ہائی لائٹ کی صورت میں انشاءاللہ ہمارے چینل پر دیکھنے کو مل سکتا ہے، تو لازمی چینل کو سبسکرائب کر لینا۔ تو پھر انشاءاللہ میں ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔